पकोरंगी के लोगों से खिताब करें। मैं किसी और की बात करके अपना टाइम भी जाया करना चाहता ना आपका। आगे बढ़ने के लिए क्या जरूरी है, हम माजी से सबक सीखें और मुस्तकबिल की तरफ देखें। माजी हमें क्या दिखाता है इस शहर का, कत्ल और गारतगिरी। आप लांडी कोरंगी के लोग हैं, आप ढूंढेंगे तो हर मोहल्ले से इत्तला मिलेगी कि इस घर का भी एक नौजवान गोली का निशाना बना था। लेकिन क्या हमें उसी तरह से जिंदगी अपनी गुजारनी है? मैं भी एक उर्दू स्पीकिंग हूं। हमें बड़ा इज्जत दी जाती थी कि आप पढ़ी लिखी कौम है ये। फिर एक वक्त आया कि हमारे नाम से पढ़ा लिखा हट गया, लंगड़ा लूला पता नहीं कौन कौन से वाहियात नाम हमें लगा दिए गए। मैं तो सिर्फ फिर उसके बाद एक और साहब आए हैं, उन्होंने हर नौजवान को गालियों पे लगा दिया। आप सोशल मीडिया पे उठा लें, एक हमारे खिलाफ भी कोई डालता है तो हम उसका पॉलिटिकल जवाब देते, गाली नहीं देते, वहां लगा दिया। क्या अब ये देखने की बात है कि क्या हमारे आपकी नस्ल, हम तो पास नस्ल है ना, 60 अबव हो गए तो हम फ्यूचर नहीं है, आप लोग फ्यूचर उस मुल्क का, इस शहर का। एक बड़ी मायूसी सी छाई हुई है मुल्क में कि हर नौजवान कोशिश करता है कि मैं किसी तरह इस मुल्क से बाहर चला जाऊं। ये भी हल नहीं है, हर एक को नहीं जा पाएगा। सरकारी नौकरी की एक लिमिट होती है, उससे ज्यादा गवर्नमेंट लाजिम नहीं रख सकती। क्या तरीका है कि हम अपने नौजवान नस्ल को एडजस्ट करें? और दुनिया में मुस्तकबिल है इस वक्त आईटी का, पूरी दुनिया आईटी के ऊपर काम कर रही है, आगे बढ़। इंडिया का सिर्फ एक सूबा इतना सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट करता है जितना हमारा मुल्क टोटल एक्सपोर्ट नहीं करता है। हमें उनका मुकाबला करने के लिए अपनी नौजवान नस्ल को तैयार करना है। हो जाए सर, कैमरे वालों मोबाइल वालों आप लोग हटोगे तो कैमरे वाले पीछे कर सकेंगे ना, पीछे कैमरे। और इस पंडाल में एक चीज देख के मुझे बहुत ज्यादा खुशी हो रही है कि जितने लड़के बैठे इतनी मेरी बेटियां भी बैठी हुई हैं यहाँ पर। ये यानी बेटियां ज्यादा हैं और ये इधर भी बैठी हुई है, सब तो ही बात है। ये मुझे बड़ा हौसला दे रहा है कि इस मुल्क की 51% आबादी, जिसको आमतौर पे हम इग्नोर करते हैं, कमजोर समझते हैं, ऐसा नहीं है। इन्हीं औरतों में से एक बेनजीर भुट्टो भी थी, कमजोर नहीं थी। आप सब बन सकते हो उतनी ही मजबूत, सारी मेरी बच्चियां इतनी मजबूत बन सकती हैं। अहद कर लें कि भाई
ہم نے پڑھنا ہے اس آئی ٹی کو استعمال پڑھ کے گھر نہیں بیٹھ جانا. آج دنیا میں لوگ ہزاروں لوگ گھر سے بیٹھے ہوئے فارن ایکسچینج کماتے ہیں, وہ آپ بھی کر سکتے ہیں. ملک کو بھی فائدہ, آپ کو بھی فائدہ. میں یہاں پہ یقیناً کچھ بچیوں کی مائیں بھی یہاں ہوں گی, ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے گھر میں دیکھیں, اگر کسی بچے کے پاس بندوق ہے تو اس سے لے لیں, خدا کے واسطے لے لیں. لائسنس والی بندوق بھی نہ رکھیں, ہمیں نہیں چاہیے یہ بندوق. یہ ہمیں کہاں کر گئی. ایک زمانہ تھا ہم لانڈی کرنگی صرف ایک مقصد سے آیا کرتے تھے, کسی نہ کسی اپنے ورکر کے شہید کے جنازہ پڑھنے. لیکن آج میں لانڈی کرنگی آ رہا ہوں تو میں پاکستان کا مستقبل ابھرتا ہوا دیکھ رہا ہوں. آپ سب کو, اور نعیم صاحب, آئی ایم پراؤڈ آف یو, آئی ایم پراؤڈ آف یو. سب ان کو کلیپنگ کر کے دیں. ان کا کام یہ نہیں تھا, یہ تو وہی میونسپل کے کام کرتے, یہ میونسپل کا کام نہیں ہے, لیکن یہ ویژنری لیڈر کا کام ہے. یہ ویژنری جو ہوگا وہ یہ کام کرے گا, اور نعیم نے ثابت کیا ہے کہ یہ ویژنری لیڈر ہے. اور آج یہ جس طرح سے اب میرے پاس, میرا کلفٹن کا علاقہ ہے, وہاں کے بچے آتے ہیں کہ ہمیں وہاں اس انسٹیٹیوٹ میں جانا ہے, وہاں آپ کے پیپلز پارٹی کے نعیم صاحب ہیں, ہمیں وہاں پہ بھرتی کرا دیں. یہ بہت بڑی کامیابی ہے. آئیں, ہمیں, میں نے کہا نا, مستقبل میں دیکھنا ہے. مستقبل میں جب میں دیکھتا ہوں پاکستان کا فیوچر, تو مجھے بلاول بھٹو کے علاوہ کوئی نظر نہیں آتا. مجھے بلاول بھٹو کے علاوہ کوئی نظر نہیں آتا فیوچر میں, کیونکہ 74-75 سال کے خان صاحب مستقبل نہیں ہو سکتے, نواز شریف مستقبل نہیں ہو سکتے. آئیں مل کر ہم اپنے ملک کو ترقی دیں. اور یہ بچیاں جو ہیں, بچوں سے بھی میں کہوں گا, آپ بھی دیکھو, اگر پیپلز پارٹی کا کوئی آدمی آپ کو لڑائی جھگڑے کے لیے کہتا ہے, اس کو دھکے دے کے بھگا دو. کوئی آپ سے ایسی بات کرتا ہے, دیکھیں یہ لسانیت اور مذہبی نعرہ بڑا اٹیک کر جاتا ہے کہ میرے مذہب کو, میرے فرقے کو. آج کل یہیں پہ جنت کے سرٹیفکیٹ بانٹے جاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ آؤ گے تو جنت میں جاؤ گے. اور اللہ کے بندے, وہ اوپر والا بتائے گا کہ کس نے جنت میں جانا ہے, کس نے نہیں جانا. ہم یہیں سے سرٹیفکیٹ بانٹتے ہیں. نبی کریم سے سب کو محبت ہے, کوئی ہم سے زیادہ نہیں ہو سکتا. ختم نبوت کا قانون ہم نے بنایا, پیپلز پارٹی نے بنایا. قادیانی کو غیر مسلم قرار دے کے آج لوگ اس کے چیمپئن بنے پھرتے ہیں. نبی سے محبت ہے تو آ جاؤ. ارے بھائی, ہم سب کے بچے آج ہر کچھ قربان نبی پہ. آپ کون ہوتے ہو ہمیں یہ سرٹیفکیٹ دینے والے؟ ایک جو ویسے روح صاحب نے ذکر کیا, اگر دھرنا دینے سے کراچی کے مسائل حل ہو جائے تو چلے ہم بھی دھرنا دے دیتے ہیں. کراچی کا مسئلے ایسے حل نہیں ہوں گے دھرنے دینے سے. کام کرنا ہوگا, آپ لوگوں کو پارٹیسپیٹ کرنا ہوگا. جس وقت ہم کراچی کے بچوں کو پڑھائی کی طرف لگا دیں گے, میں سمجھوں گا کراچی بدل گیا. یہ نقل کا رجحان کس نے ڈالا؟ آج ہر بچہ کوشش کرتا ہے میں نقل کر کے پاس ہو جاؤں. ارے نقل کر کے پاس تو ہو جاؤ گے, عقل تو نہیں ملے گی. ہمیں اس کلچر کے خلاف جانا ہے. کہ نمک, ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ ہم چیٹنگ کر کے یا پبلک ٹیسٹنگ کر کے پاس ہو جائیں. کوئی فائدہ نہیں اس ڈگری کا, کیونکہ جب آپ پریکٹیکل لائف میں جاؤ گے تو آپ کچھ نہیں کر سکو گے, کیونکہ آپ کو آتا کچھ نہیں ہے, ڈگری ضرور آتی ہے. لیکن آپ لوگ جب پڑھ کے جاؤ گے تو مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے کئی لڑکیاں ہنر مند کے لیے پڑھیں گی تو سول سروس میں جا سکتی ہیں, سی ایس ایس کا امتحان دے سکتی ہیں یہ بچیاں. میری تو خواہش ہوگا کہ ان بچیوں میں سے سی ایس ایس کر کے بچیاں آئیں. آپ سب کو میں بات دیتا ہوں کہ یہاں پہ, اور نعیم صاحب پھر آپ کا ذکر کروں گا, آپ کراچی کی بچاؤ کی مہم تعلیم سے شروع کر رہے ہو. تعلیم سب سے بڑی ہے. جب پاکستان بنا تھا, سر سید احمد خان نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے علی گڑھ یونیورسٹی بنائی تھی. انہوں نے کہا تھا ہم جب پڑھیں گے تو ہم ہندو اور انگریز کا مقابلہ کر سکتے ہیں, ورنہ ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. وہ ہمارے ویژنری آدمی تھے. تو آج ہمیں پڑھائی کی طرف جانا ہے, ہمیں کسی قسم کی اس میں نہیں جانا
वायलेशन की तरफ, हंगामों की तरफ हमें नहीं जाना। आज कहते हैं वफाक के हवाले कर दो, क्या होगा वफाक के हवाले करने से? सिर्फ ये जिनकी सियासत खत्म हो गई है, शहर के लोगों ने जिनको रिजेक्ट कर दिया है, सारे फॉर्म 47 है, ये जो कहते हैं ना वफाक को मैं दे दो, ये सब फॉर्म 47 है, इनमें से कोई भी फॉर्म 45 नहीं है, मुझे पता है। तो आए अपने मुल्क को, अपने शहर को मोहब्बतों का शहर बनाएं। नफरत से अब नीचे शहर नहीं चलना चाहिए। हम कोई ये बात ऐसी नहीं करना चाहते कि ये बुरा है वो बुरा है। हम अच्छे हैं तो अपने आप को अच्छा करके दिखा दें, लोग खुद ही दूसरे को बुरा कहना शुरू कर देंगे। मैं फिर एक दफा तमाम तलबा को मुबारकबाद देता हूँ, पेशगी मुबारकबाद, नई मौलवी की टीम को मुबारकबाद देता हूँ कि ये सही मानों में बिलावल भुट्टो के मिशन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।